رو صبح موسم باہر کی وجہ سے لیول کراسنگ 198 کی خوبصورتی السلام علیکم دوستو یہ آج رمضان شریف میں پہلی بار میں صبح کے وقت نکلا ہوا ہوں نہر کی طرف اور یہاں پرندوں نے کیا خوب بہار لگائی ہوئی ہے یہ کوا صاحب ہیں یہ فاختہ ادھر قریب ہی بول رہی ہے یہ پھولوں نے بڑی بہار بنائی ہوئی ہے جی ابھی آپ کو دکھاتے ہیں تھرو پاس 33 آپ کا جس کو پوٹھواری ٹرک لیڈ کر رہا ہے جس قدر ٹرینوں کی بوگیاں اوٹ پٹانگ اور اوپر سے یہ زیڈ سی یو اگلو فیسڈ لگے ہوئے ہیں ویڈیوز تو میں نہیں بناتا مگر آج میں کیونکہ ادھر واک پہ آیا گیا تھا تو میں نے کہا چلو اس کو کیپچر کر ہی لیں کیونکہ اب جو ٹرینز کی کمپوزیشن ہے وہ کوئی خوشگوار تاثر نہیں چھوڑتی عجیب و غریب پتہ نہیں کہاں سے بوگیاں نکال کے ساری جو کاٹ کباڑ ہے وہ جڑا ہوا ہے اس کے اندر سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ ریل کر کیا رہی ہے ادھر وندے بھارت دے کے دل جلتا ہے کیا انہوں نے اشارہ سے ترقی کی ہے ادھر ہم اپنا حال دیکھ لیں بجائے ٹرینز کو ریسٹور کرنے کے یہ جو نان سٹاپ چل رہی ہیں ان کو گدا گاڑی بنانے کے پہ کام شروع کیا ہوا ہے جیسے کرا کرم کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گئے ہیں کہ اس کو جی ہر اسٹیشن پہ ہی رکنا چاہیے کرا کرم ایکسپریس پاک چین دوستی کی علامت تھی جس کا ستیاناش کرنے کا کام شروع کر رکھا ہے اس وقت یہ آ گیا جی واہ جی واہ کیا بات ہے بڑی زبردست اسپیڈ سے پاس ہوا ہے 6304 اور ساری ٹرین گلیز اور آخری بوگی سب سے خوبصورت ہے کیا کمپوزیشن ہے بجے کار آنا بس کار کرانے والا چلانے کریے